बज़्म रूमी व इकबाल यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ एशिया के मुंतज़मीन, इकबालियात के जो दो मुअज़्ज़िज़ मुहक़्क़ीन को भी हमने सुना, ईमान ताज़ा हुआ और सही मानों में जिस तरह से उन्होंने अपना मुद्दा बयान किया कि फ़िक्र इकबाल और इश्क़ रसूल, तो मैं भी ये सोचने पे काफ़ी देर तक बैठा, उनकी बात को सुनता रहा और मेरी बड़े अरसे के बाद सोचों का दायरा ऐसे घुमा कि यूं लगा कि अपने ज़माने तालिब इल्मी की तरफ लौट गए और वो जुस्तजू जो जिंदगी का हर वक्त एक हिस्सा होनी चाहिए थी, रोजमर्रा के मामलात में कुछ ऐसे गुम हुए हैं कि असल फिक्र को बीच में छोड़ दिया। कोई शक नहीं, मैं शायद अपनी मसरूफियत की बुनियाद पे मुझे जब ये आपका हुक्मनामा मिला तो मेरे लिए ये वैसे ही बाइसे सादत था कि मैं कोई ऐसा मौजू, एक तो ये इदारा मियां इमरान मसूद साहब के साथ मंसूब है तो मेरे लिए यहाँ आना लाजिम था, और दूसरा जो आपका मौजू था इश्क़ रसूल का, तो मैंने अपने लिए बाइसे सादत समझा, और तीसरा फ़िक्र इकबाल की बात जब साथ थी तो मैंने जरूरी समझा कि आपसे कुछ बातचीत भी हो जाए। तो मैं कुछ अरसे से फ़िक्र इकबाल में से कुछ चीजें वो ढूंढने की कोशिश करता रहा। मैं भी एक तालिब इल्म फ़िक्र की मिराज वो होगी, ये सारी बातें हैं, ये सारे सवाल हैं जो किसी भी तालिब इल्म के ज़हन में होने चाहिए, और मेरे नजदीक कुछ इससे बड़े मसले भी हैं कि क्या इकबाल की फिक्र में, इश्क़ रसूल में कहीं पे पेशेंस की कहानी भी है, कहीं टॉलरेंस की कहानी भी है, क्या इश्क़ रसूल में, इकबाल की फिक्र में ये बात मेरे तक और आप तक ये भी आती है कि हम किसी जगह पर पैगाम में, और पैगाम में जो पैगाम आपने देना है उसमें और उसमें इख्तलाफ करने वाले के दरमियान किसी मुकादमे की गुंजाइश भी रखते हैं। ये सारी बातचीत जरूरी है, और अगर ये हम रखते हैं तो फिर इसमें बात करने से हम थोड़े इस वक्त शायद क्यों, हमारी फिक्र इकबाल सिर्फ तरक्की की एक मिराज की खातिर क्यों है, हमारी फिक्र इकबाल में इसको सुनने का हौसला और बर्दाश्त करने का हौसला फिक्र इकबाल में कहीं पीछे का रुक गया। मेरे सवाल है, मैं आपके लिए भी छूट के जाऊंगा। मेरा ये मानना है कि आज अगर मेरी सोसाइटी में किसी चीज की, इस पाकिस्तान में किसी चीज की बहुत बड़ी जरूरत महसूस हो रही है तो वो फिक्र इकबाल का एक अपना कॉन्सेप्ट है रिसरेक्शन का, जिसपे बहुत बात हुई है, आपने भी की है, आपके स्कॉलर्स और इकबाल भी करेंगे, आप बतौर स्टूडेंट्स भी इसको देखेंगे, आपके इस बज़्म का ये मौजू भी होगा जरूर। लेकिन जब हम इसको इश्क़ रसूल के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जोड़ते हैं तो फिर उसकी हद जो है वो कहाँ से शुरू होती है, यानी क्या मेरी मुकम्मल अतात गुजारी इकबाल की फिक्र रसूल, इश्क़ रसूल की फिक्र के साथ है? क्या इकबाल ये चाहते हैं कि मैं मुकम्मल तौर पे ओबीडियंट, अतात गुजार, मन जो हुक्म आए उसकी ट्रू स्पिरिट में उसको तस्लीम करता जाऊं, मानता जाऊं और आगे चलता जाऊं? इज दिस व्हाट इकबाल वांट्स? या इकबाल ये चाहते हैं, उनकी इश्क़ रसूल की जो पूरी फिक्र है उसमें वो ये चाहते हैं कि मैं इस हद तक डूब जाऊं कि मैं कोई सवाल भी ना पूछूं और मैं बिल्कुल अक्ल सलीम को एक तरफ रखूं और मैं आशिक और मजसूब के उस कॉन्सेप्ट में चला जाऊं, तसव्वुफ से भी आगे चला जाऊं, और मैं देखूं कि एब्सोल्यूट डिवोटेड डिवोशन इस हद तक कि मैं उसमें कोई और बात सोचूं ही मत, मैं सिर्फ आई एम जस्ट देयर एज एन एब्सोल्यूट डिवोटी, मैं वहां पे खड़ा हो गया हूं और यही मेरे लिए एक इंतहा और मेराज है। तो फिर सवाल उठेंगे कि भाई ये अगर साइंस में तरक्की करनी है या सोशल साइंसेस में तरक्की करनी है या मेडिसिन में तरक्की करनी है या इकोनॉमी में तरक्की करनी है, तो फिर कैसे इसको रिलेट करेंगे आप, कैसे इस पर बात करेंगे? तो ये भी आपकी जो स्कॉलर्स ऑन इकबालियात है, ये भी इनका सब्जेक्ट है, और ये सब्जेक्ट मेरे तालिब इल्मों के लिए, मेरे जैसे तालिब इल्मों के लिए
زیادہ ضروری ہے. مجھے اس پر بھی روشنی ڈالیں, مجھے بتائیں کہ ان دونوں کو میں نے لے کر آگے جب چلنا ہے تو ایسا ہے کہ میرا یہ اتفاق ہے, کیونکہ جب ہم عشق رسول سے اقبال کی فکر کو جوڑتے ہیں تو پراپرلی ہم ان حالات کا احاطہ کر رہے ہوتے ہیں کہ جب ایڈونٹ آف اسلام پہ جب اسلام کا طلوع ہو رہا تھا, ان حالات میں جن میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوا, تو اس وقت کی حالات کیا تھی, مکہ کی عرب کی حالات کیا تھی. وہ حالات کوئی ایسے نہیں تھے جن کو کہا جا سکتا ہو کہ بڑے ایکسیپٹیبل تھے. وہ ایک ٹوٹل ڈسٹرکشن تھی اس ابراہیمک آرڈر کی, جس آرڈر کو مکمل طور پہ کہیں نہ کہیں راستے میں صدیوں میں غلط ملت کر کے ایک ایسی شکل بنا دیا گیا تھا کہ جس کے بعد ایک مکمل ریفارم کی ضرورت تھی. تو اس ریفارم میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ہدایت جو پیغام خدا تھا اس کو جاری کیا, تو اس کے درمیان جو ان کے ساتھ مشکلات پیش ہیں, تو کیا میری سوسائٹی کا وہ جو ٹالرنس لیول ہے وہ ان مشکلات کے ساتھ اس طرح سے میچ کر رہے ہیں کہ جو رستہ مجھے فکر اقبال میں عشق رسول میں وہاں ملنا چاہیے یا تو میرے نزدیک سے یہ بھی چند موضوع ہیں, اور میری آپ سے درخواست ہوگی کہ کیونکہ آپ لامحالہ یہ آپ کا مضمون ہے, آپ ہمارے استاد ہیں, اور آپ نے بڑے شاندار انداز میں جو اپنا نقطہ نظر بیان کیا, مجھے اس سے سن کے بڑی خوشی بھی ہوئی. اور میری آپ نے ایک مجھے آن روڈ آف میموری آپ نے مجھے ایک سفر کرایا, اور مجھے بڑا ہی اچھا لگا ٹو بی انسٹیٹیوشن. میں آپ سے درخواست کروں گا کہ جن باتوں کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے, آج پاکستان بلا شبہ بڑے چیلنجز درپیش ہیں. آج وہ فکر جو کہ اقبال کی فکر ہے, افغان باقی کوثار باقی جھگڑے میں, آج وہ ہندوستان اور جس کے ڈاکٹر اسرار بہت بڑے مدعی تھے, آج وہ لشکر بھی کہیں مجھے پیچھے چھپا نظر آتا ہے. آج جنگ ہے اور مشکل جنگ ہے, آج معیشت کی جنگ ہے, آج سیاست کی جنگ ہے, آج ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی جنگ ہے, آج پاکستان کی اس فکر کی جنگ ہے جس کا اقبال نے ایک خوبصورت, دیکھیں نا کتنے لوگ ہوں گے دنیا میں جو فلاسفرز ہیں جن کے فلسفے نے کسی ملک کی بنیاد ڈال دی. I won't find anyone, مجھے مشکل سے ملے گا. تو اگر ہمارے پاس یہ ایک بہت بڑی ایک مایہ ناز, ایک انتہائی زبردست مفکر جن کی عشق رسول کی کہانی, جن کا قرآن کا ذکر, جن کی ساری شاعری اگر میں دیکھوں تو وہ تشریح ہے, جیسے بھی کہا کہ طہ بھی اور یاسین بھی آپ کی بات میں ذکر تھا. میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ اقبال نے ایک مکمل اپنی شاعری میں, اپنے فلسفے میں, اپنے مقالے کے اندر, اپنی تقاریر میں جہاں کہیں بھی ان کا ذکر ہوا. اور مجھے ایک واقعہ ان کا ایسے یاد ہے کہ جب وہ میں کہیں شاید تھا اور اس میں وہ لمبا سفر تھا, مجھے ممالک یاد نہیں, اپنے زمانے طالب علمی کی بات ہے, تب یہ پڑھا تھا کہیں. تو جب وہ واپس آئے تو ان کے غالباً والد محترم نے یا کسی بزرگ نے ان سے پوچھا کہ اگر اتنا سفر کیا تھا تو واپسی پہ حجاز مقدس سے بھی ہوتی ہوتی. تو بقول راوی کے اس کتاب کے مصنف کے وہ یہ تھا کہ جب ہزاروں قطار ہونے لگے اور اس حد تک روئے کہ اپنے اظہار محبت میں کچھ اشعار بھی اس موقع پہ کہے, اور کہنا شاید یہ تھا کہ بھی شاید وہاں حجاز مقدس جانے کے قابل نہیں. تو میں یہ مانتا ہوں کہ علامہ اقبال کی فکر میرے اور آپ کے لیے مشعل راہ بھی ہے. علامہ اقبال کی فکر میرے اور آپ کے اس ملک کی بنیاد بھی ہے اور اساس بھی ہے. اگر ہم اس میں اپنا آپ صرف کریں گے, یعنی اس کی پیروی کریں گے, دیکھیں گے, تو ٹرسٹ میں یہ تو اٹس ایبسلوٹلی یہ ایک بڑا ٹریویل اپروچ ہوگا جو میں آپ کو دوں, بڑی چھوٹی سوچ کے ساتھ میں یہ کہوں گا. لیکن جس طرح کا مسلمان اقبال چاہتے ہیں
ان میں سے ہم میں سے کوئی اگر اس کو کرنے کی کوشش بننا مشکل ہے. میں آپ کو لکھ کر دے سکتا ہوں کہ یہ کرنا آج کے دور میں بہت مشکل ہے، لیکن کوشش بھی کریں گے تو جس ترقی کا ذکر میرے دونوں اقبالیات کے پروفیسر کر رہے ہیں، ٹرسٹ بھی وہ تو مل رہے، وہ تو یہاں پہ اس کا مسئلہ یاد رکھے. صرف اس کی کوشش کرنے سے، صحیح کرنے سے. جو اقبال کی فکر کرتے ہیں وہ یہ جانتے ہیں، ان دونوں کو پتہ ہے، وہ تو لوگ کہ جس طرف یہ آپ کو ترغیب دے رہے ہیں، جس طرف یہ مجھے لا رہے ہیں، آپ کو لا رہے ہیں، اگر ہم ایک کوشش بھی کریں کہ ہمارے میں خود ہی آ جائے، یعنی سیلف ریسپیکٹ کا خیال آ جائے، ہمارے میں ٹالرنس آ جائے، ہمارے اندر ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا کوئی فیکٹر ہو، ہم ایک دوسرے سے اختلاف رائے کو اختلاف رائے سمجھ کے آگے لیتے جائیں، تو پھر عشق رسول تک جاتے جاتے تو شاید ہم واقعی فاتح عالم ہوں گے. لیکن میرے خیال میں آج کی فکر جو اقبال کی فکر ہے وہ سب سے لازم عشق رسول میں برداشت کی فکر ہے جو ہمارے میں ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ آپ کا